آج میں آپ کو ایک بہت ہی امیزنگ رنگ سوپ کو سفید کرنے والے ڈرنک کے بارے میں بتاؤں گی جس کے استعمال سے آپ کا خون صاف اور چہرہ شاداب ہوگا اور آپ کے اوور آل باڈی کا رنگ سوپ سفید ہو جائے گا۔ سے پہلے کہ میں آپ کو سرخ و سفید رنگت کرنے والے ڈرنک کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اب میں آپ کو نتسا کے بارے میں بتاتی ہوں جو اس ڈرنک میں استعمال ہوں گی۔ میں شامل ہیں دودھ کی کپ، مونگ پھلی کا مکھن آپ نے آدھی چائے کی چمچی سے تھوڑا کم لینا ہے، سٹرابریز 4 عدد، انار کے دانے 3 کھانے کی چمچ، پودینے کے پتے 5 عدد، خالص شہد 1 چائے کا چمچ اور ناریل کا دودھ 2 چائے کے چمچ۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک بلینڈر میں آپ نے ان تمام چیزوں کو ڈال کر 3 منٹ تک بلینڈ کرنا ہے، اس کے بعد آپ یہ ڈرنک پی۔ پودینے میں بہت سی حیرت انگیز خصوصیات پائی جاتی ہیں، یہ خون کو صاف کرتا ہے، چہرے کی رنگت نکھارنے اور ایکنی دور کرنے میں بہت مفید ہے۔ ہماری صحت اور اسکن کو جن وائٹمنز کی ضرورت ہوتی ہے وہ دودھ میں باکثرت موجود ہوتی ہے، اس میں پروٹین اور کیلشیم کی بہت بڑی مقدار پائی جاتی ہے۔ ناریل کے دودھ میں پوٹیشیم اور اینٹی آکسیڈینٹس کافی مقدار میں موجود ہوتے ہیں، اس میں رنگت کو سفید کرنے، بڑھاپے کے ساتھ روکنے، جھریاں اور شدیاں ختم کرنے کی خصوصیات بھی پائی جاتی ہیں۔ سٹرابری میں وائٹمنز کافی مقدار میں ہوتے ہیں، سرخ سفید اور بے داغ رنگت حاصل کرنے کے لیے اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ اسکن کے لیے اینٹی آکسیڈینٹ کا کام کرتی ہے، اس میں ڈائٹری فائبر، پوٹیشیم اور وائٹمن کے کافی مقدار میں موجود ہوتی ہے۔ اس کے استعمال سے اسکن نہ صرف نکھر جاتی ہے بلکہ آپ کی رنگت بھی سرخ و سفید ہو جاتی ہے۔ شہد قدرتی اینٹی بیکٹیریل ایجنٹ ہے، اس کے یہ چہرے کو ایکنے سے بچاتا ہے، اسکن کمپلیکشن کو گلو بھی دیتا ہے۔ رنگت نکھارنے اور خون صاف کرنے کے لیے یہ ڈرنک بہت ہی مفید ہے، آپ اس کو روزانہ پیئے یا ہفتے میں کم سے کم 4 بار پیئے، اس سے جسم کی رنگت صاف ہوگی، آنکھوں کی بینائی تیز ہوگی اور آپ کی صحت بھی بہت اچھی ہو جائے گی۔ یہ امیزنگ ڈرنک آپ کی رنگت شرطیاں پوری کرے گا، اس میں موجود تمام اشیاء نہ صرف آپ کی سکن ساتھ ہی صحت کے لیے بھی انتہائی مفید ہیں اور ان کا کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ بینز پر پیسے ضائع کرنے کی جگہ ایک بار آپ یہ نسخہ آزما کر دیکھ لیں، انشاءاللہ آپ کو بالکل مایوسی نہیں ہوگی۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح